Shout us out. خوب واقف تھے وہ شمشیر حسن کی شان سے، خوب واقف تھے وہ شمشیر حسن کی شان سے، بھاگ کر آئے تھے جو صفین کے میدان سے، خوب واقف تھے وہ شمشیر حسن کی شان سے، تب اٹھاؤں گا قلم مدح حسن کے واسطے، تب اٹھاؤں گا قلم مدح حسن کے واسطے، بھیک لفظوں کی میں پہلے مانگ لوں قرآن سے، بھیک لفظوں کی میں پہلے مانگ لوں قرآن سے، بھیک لمحوں کی بھیک لفظوں کی میں پہلے مانگ لوں قرآن سے، اور کربلا کی جنگ کیسے جیت لیتا وہ یزید، کربلا کی جنگ کیسے جیت لیتا وہ یزید، باپ جس کا بھاگ جائے صلح کے میدان سے، باپ جس کا بھاگ جائے صلح کے میدان سے، باپ جس کا بھاگ جائے صلح کے میدان سے، اور لاکھ سلواؤ خطائے اجتہادی کے لباس، شیر سنیے، لاکھ سلواؤ خطائے اجتہادی کے لباس، جو لڑا حیدر سے خارج ہو گیا ایمان سے، جو لڑا حیدر سے خارج ہو گیا ایمان سے، لاکھ سلواؤ لاکھ سلواؤ خطائے اجتہادی کے جہاد، جو لڑا ہے در سے خارج ہو گیا ایمان سے، آخری شعر، کہ جو ادا کرتے نہیں سبتین کا حق نمک، جو ادا کرتے نہیں سبتین کا حق نمک، برکتیں بھی اٹھ چکی ہیں ان کے دسترخوان سے، برکتیں بھی اٹھ چکی ہیں ان کے دسترخوان سے، اور اس لیے جرار ہم
इसलिए जर्रार हम करते हैं मद हे मुजतबा, इसलिए जर्रार हम करते हैं मद हे मुजतबा, राबता बाकी रहे जुजदान का कुरान से, राबता बाकी रहे इसलिए जर्रार हम करते हैं मद हे मुजतबा, राबता बाकी रहे जुजदान का कुरान से, खूब वक्त।